बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर नाज़िर। हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज मैंने कुछ बात करनी है जी। 5-6 मई को सितारों की अच्छी नज़र है और वो 5 बरूज पर सितारों की अच्छी नज़र है और 5 बरूज से फ़ायदा उठाएंगे। रिस्क में इजाफ़ा होगा और सफ़र और उसके अलावा जो नेक ख्वाहिशात हैं वो पूरी होंगी। वो ज़ंजानी साहब से ही पूछते हैं जी, वो 5 बरूज कौन से हैं जिनकी ख्वाहिशात पूरी होने वाली हैं। ज़ंजानी साहब की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अलग गरम भट्टी साहब, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर 5 बरूज सितारों की अच्छी नज़र आ रही है इनके ऊपर। बिल्कुल, सितारों की नशिस्त जो है ये बहुत अच्छी बनने जा रही है 5 और 6 मई को। और लेकिन उससे पहले आपके जितने भी देखने वाले व्यूअर्स हैं, आपके चैनल से मोहब्बत करने वाले, जो आपके प्रोग्राम को फॉलो कर रहे होते हैं, तो उनके लिए जो है मैं आपके तवस्सुत से, आपके वसातत से जो है तोहफ़ा भी उनके लिए एक देता हूँ, बिल्कुल फ्री में। फ्री तोहफ़ा है आपके तमाम देखने वालों को, लेकिन उसके लिए करना उन्होंने सिर्फ इतना है कि जो मेरी वेबसाइट है zinjani.pk, उसके ऊपर जाके वहाँ पे सबसे ऊपर 3 तरह के डिफरेंट नकूश हैं। एक है कुशादगी रिस्क के लिए, ठीक है। एक है अपने घर में अमन सुकून को, बरकत को, ब्लेसिंग्स को बढ़ाने के लिए, और एक वहाँ पे है बदनज़री का धागा, जो कि ख़ुद भी पहन सकते हैं, बच्चों को भी पहना सकते हैं, जिसके पहनने से अल्लाह ताला आपको हिफ़ाज़त में रखेगा कि आपको बिला वजह इधर उधर की जो बदनज़री होती है बार बार, उससे आप हिफाजत में रहेंगे। उसके मेरी तरफ से कोई चार्जेस नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे जाके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। सिर्फ जब उनको मसूल होगा तो उसके जो पोस्टल चार्जेस हैं वो उन्होंने पे करने होंगे। ज़बरदस्त। तो एक तो ये गिफ्ट है मेरी जानिब से, लेकिन आपकी जानिब से, आपकी जानिब से बहुत शुक्रिया सर, ये आपकी मोहब्बत। और दूसरा, ये जो 2 दिन है, इसमें ऐसा होता है कि आसमान के ऊपर जो सितारों की नज़रात बनती है, जिसको हम एस्पेक्ट्स बोलते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, इसको मुतअद्दिद दफ़ा मैंने एग्जांपल से भी समझाया है कि जब जैसे कि हम दोनों इकट्ठे बैठे हैं तो ये एक तरह की कंजंक्शन की नज़र होती है। इसी तरह कोई हमारे से थोड़ा डिस्टेंस पे बैठेगा तो ये जो है, अगर 3rd हाउस की नज़र होगी तो वो सेक्सटाइल की बनेगी। इसी तरह कोई थोड़ा और डिस्टेंस पे जाके 5th नज़र पे बैठेगा तो वो ट्राइन की नज़र बनेगी। तो हमारी एस्ट्रोलॉजी में नज़रात जो हैं उनकी बहुत इंपॉर्टेंस होती हैं। एक तो प्लानिटरी प्लेसमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, प्लानिटरी स्ट्रेंथ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन उसके साथ साथ नज़रात की अपनी जो एस्पेक्ट्स होती हैं प्लैनेट्स की, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब अच्छे प्लैनेट्स अगर आपस में इकट्ठे होंगे, अच्छी नज़र बनाएंगे, तो ज़ाहिर बात है कि अच्छे प्लैनेट्स अच्छी बातें करेंगे, फ़ायदा देंगे, ब्लेसिंग्स करेंगे। तो ये जो 5 और 6 मई को बनने जा रही है, ये प्लानिटरी एस्पेक्ट है। एक, कुशादगी रिस्क, खुशबख्ती, रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, प्रॉस्पेरिटी का रूहानी प्लानट, जो कि गुरु प्लानट भी कहलाता है, जुपिटर। दूसरी जो इसमें इन्वॉल्वमेंट है, वो इन्वॉल्वमेंट है कम्युनिकेशन के, बातचीत की, कम्युनिकेशन की, या इवन आप कोई भी दूसरों के साथ अपनी दिल की बात शेयर कर रहे हैं, कोई मशवरा ले रहे हैं, आप जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं, आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आप कोई किसी को कॉल, मैसेज, ईमेल, टेक्स्ट करना चाहते हैं, आप वीज़ा के लिए कोई डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करवाना चाह रहे हैं, अपने एडमिशन के लिए कोई चीज़ें फाइनल अप करना चाहते हैं, या आप कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपकी सोच से रिलेट होती हो, कोई भी ऐसे ख़्याल के तख़य्युल का इजहार भी करना चाहते हैं, तो उससे जो रिलेटेड प्लैनेट है वो है मरकरी। अब मरकरी की और जुपिटर की आपस में एक कम्बिनेशन बन रहा है जो कि है सेक्सटाइल का नज़र, जो कि तीसरी नज़र है। अब सेक्सटाइल की नज़र इन 2 अच्छे सितारों की बनेगी तो ऑब्वियसली जहाँ जहाँ जिस जिस ज़ोडिक साइंस में इनके असरात और फ़वाइद मिलेंगे, वहाँ पे उनकी ज़िंदगी में एक तो रिस्क में कुशादगी होगी, इनकी ज़िंदगी में हसूल मुराद मिल जाएगी, और हर तरह का शरई तौर के ऊपर नेक कोई भी मकसद हो, उसमें अगर ये दूसरों से अपनी इजहार कर रहे हैं तो उससे रिस्पांस मिलना शुरू होगा। इसके बाद इनकी ज़िंदगी में सोच में जो स्ट्रेस डिप्रेशन था, इन्हीं ज़ोडिक साइंस के जिनका मैं भी जिक्र करूँगा, वो स्ट्रेस डिप्रेशन कम होना शुरू होगा। इनके सोच में जो थोड़ा सा मायूसी का एलिमेंट था वो कम होना शुरू होगा, और इनकी ज़िंदगी में एक उम्मीद जागना शुरू होगी, एक पॉजिटिव एलिमेंट आना शुरू होगा। इसके साथ साथ इनकी ज़िंदगी में जो काम की जगह के बिला वजह फ्रस्ट्रेशन, प्रॉब्लम्स, या इनके घर के माहौल के अलावा जो इनके जज्बाती वाबस्तियाँ हैं रिश्तों की, चाहे वो मोहब्बत की हो, चाहे दोस्तों की हो, चाहे वो आपकी स्पॉजल रिलेशनशिप है, उसमें भी अगर कोई प्रॉब्लम या मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही थी तो उसमें भी ख़ात्मा होना शुरू होगा। तो इस एतबार से ये चीज़ें जो हैं इस स्पेसिफिक नज़र के बनने की वजह से ना सिर्फ कुशादगी, पॉजिटिविटी आना शुरू होगी, बल्कि अगर इनको क्योंकि ये नज़र बन रही है पहले हफ्ते में 5 और 6 तारीख को, और उससे पहले जो है शर्फ़ शम्स का भी टाइम आ रहा है, तो ये
ایک طویل پورا پہلا جو ہفتہ ہے شرف شمس کے بعد اس خوبصورت نظر کا بن جانا، انہی 5 زوڈک سائنس کو کافی حد تک ایسی چیزوں میں فائدہ فیور بلیسنگز ملیں گی جو کہ ان کے پیسے سے جڑا ہے، گھر سے جڑا ہے، پراپرٹی سے جڑا ہے، سواری سے جڑا ہے، رشتوں کے ساتھ لنکڈ اپ ہے، سفر کے ساتھ لنکڈ اپ ہے، جاب کو چینج کرنا ہے، سوئچ کرنا ہے، یا اپنی زندگی میں کوئی بہت امپورٹنٹ ڈیسیژن لینا ہے. تو اس اعتبار سے بھی یہ ٹائم ان کی زندگی میں انشاءاللہ اچھا ہوگا کہ اب جو بھی کام کر رہے ہوں گے اس کا فائدہ آپ کو ملے گا. اب اس میں جو زوڈک سائن سب سے زیادہ فائدہ اور بلیسنگز حاصل کریں گے وہ زوڈک سائن جس میں آ جاتے ہیں، جس میں پہلا زوڈک سائن ہے جہاں پہ جوپیٹر پلیسڈ ہے، وہ زوڈک سائن آ جاتا ہے ٹورس برج سور. اب ٹورس والوں کی زندگی میں خواہشات کا پورا ہونا، ان کی زندگی میں اپنے حسب منشا مراد کا مل جانا، لوگوں کی طرف سے فیور فائدہ مل جانا، لوگوں کی طرف سے جو بلا وجہ کی مس کمٹمنٹس تھی یا ان کے پیسے سے جڑی ہوئی چیزیں جو رکی ہوئی تھیں لوگوں کی وجہ سے، وہ ان کا پورا ہوتا ہوا نظر آئے گا. اس کے بعد ان کی زندگی میں ایسی مس کمیونیکیشن جو کہ ان کی محبت سے جڑے ہوئے کاموں میں ہیں وہ ان کی انشاءاللہ نسبتاً بہتر طور پہ کم ہونا شروع ہوں گی. اب اس میں جو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے جس کو فائدہ بلیسنگز فیورز ملیں گی وہ زوڈک سائن آ جاتا ہے جیمنائی برج جوزا. جیمنائی والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں خرچوں میں کمی ہے، حاسدین کا زیر ہونا ہے، ان کی زندگی میں کریئر کاروبار عزت میں گروتھ ہے، ان کی زندگی میں جو ذاتی یہ بزنس کر رہے ہیں یا کوئی ذاتی نیا ایگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کیا گیا ایگریمنٹ ان 2 دنوں میں ان کو اگلے آنے والے دنوں میں عزت، رتبے، بڑھاوے اور کریئر کے اعتبار سے بلیسڈ کرے گا. اس کے بعد ان کی زندگی میں جہاں پہ حاسدین زیر ہو رہے ہیں وہیں پہ ان کی زندگی میں ایسے مسئلے یا ایسی پرابلمز جو کہ ان کی ازدواجی طور کے اوپر چل رہی ہیں ان میں بھی نسبتاً کمی آنا شروع ہوگی کیونکہ جوپیٹر ان کے زائچے کے 7ویں گھر کا رولنگ پلانٹ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اس میں تیسرا زوڈک سائن آ جاتا ہے جس کو فائدہ بلیسنگز فیور ملیں گی وہ زوڈک سائن آ جاتا ہے ورگو برج سملا. ورگنز والوں کا کیونکہ رولنگ پلانٹ ہے اور وہ بڑی کمزور پوزیشن پہ چل رہا تھا تو اس خوبصورت نظر کا بننا اب یہ سمجھیں گے ان کے لیے ایک طرح کا نئی اور تازہ ہوا کا جھونکا ہوگا کہ ان کی زندگی میں سٹریس، ڈپریشن، انگزائٹی میں کمی آئے گی، ایک برڈن جو ان کے اوپر سوار تھا وہ کم ہو جائے گا. یہ اپنی زندگی میں اپنے روحانی سفر کے بارے میں جو کوشش کر رہے تھے اس میں کامیابی مل جائے گی. ان کی زندگی میں اگر یہ کوئی آن لائن کسی بھی طور کے اوپر انویسٹمنٹس کا سوچ رہے تھے اس میں فیور مل جائیں گی. ان کی زندگی میں اگر یہ کسی کے ساتھ پارٹنرشپ میں کوئی کام کر رہے تھے وہاں پہ ان کو فائنینشلی طور پہ بینیفٹس ملتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں اگر یہ شادی کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو ان 2 دنوں میں اگر یہ اپنا پیغام کسی تک پہنچائیں تو وہاں سے بہت اچھا رسپانس ملے گا. اور جاب کے اعتبار سے بھی کیونکہ ان کے زائچے میں 7ویں گھر میں پلیسڈ ہے وینس جو کہ شرفی پوزیشن پہ ہے اور جاب کے فائدے کا بھی پلانٹ وہیں پہ موجود ہے، 6ٹھے گھر کا رولنگ پلانٹ بھی. تو اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ جاب سے فائدے کے گھر کی اچھی پوزیشن بن رہی ہے تو ان کو ملازمت میں عزت، رتبہ، ترقی کے ملنے کے علاوہ فائنینشلی طور کے اوپر بھی بینیفٹ ملے گا. تو یہ اس میں 4 ٹوٹلی زوڈک سائنس جو کہ ابھی تک میں نے آپ کو بتا دی ہیں جس میں 3 زوڈک سائنس جس میں ٹورس ہے، جیمنائی ہے اور ورگو ہے. اب اس میں چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو جو چوتھا زوڈک سائن ہے وہ اس میں آ جاتا ہے سیجیٹیریس برج اکوس. سیجیٹیرینز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو جوپیٹر موجود ہے ان کی ملازمت کے گھر میں اور ملازمت کا رولنگ پلانٹ موجود ہے ان کے زائچے کے 4تھے پوزیشن پہ اور وہاں پہ موجود یہ ایک بہت اچھی پوزیشن بنا رہے ہیں. اس کے ساتھ ان کے زائچے میں 7ویں گھر کا مالک اور ان کی زندگی میں ان کی عزت، رتبے، کریئر، کامیابی کا رولنگ پلانٹ جوپیٹر کے ساتھ کی خوبصورت نظر بنا رہا ہے. تو اس چیز سے سیجیٹیرینز والوں کے زائچہ میں ایک تو ان کے پارٹنرشپ کے کاموں میں فائدہ بلیسنگز ہوں گی، دوسرا ان کے ذاتی بزنس، کریئر، کاروبار میں جو بلا وجہ ایک ڈیڈ لاک برقرار تھا، مس کمیونیکیشن تھی، یعنی لوگوں کی طرف سے دکھایا کچھ جا رہا تھا اور پیٹھ پیچھے کیا کچھ جا رہا تھا، وہ چیزیں ان کی ایک تو نکل کے سامنے آ جائیں گی. یہ ریئلسٹک اپروچ ہو جائے گی. دشمن سامنے آئیں گے، دشمن سامنے مطلب حقیقت سامنے آ جائے گی. ٹھیک ہے. غلط فہمیاں ہٹ جائیں گی. پھر ان کی زندگی میں جو گھر کا جو ماحول ہے، گھر میں جو بلا وجہ کی ایک غلط فہمیاں جنم لے چکی ہیں وہ کم ہونا شروع ہوں گی. تو گھر کے ماحول میں بھی خوش بختی جو ہے سیجیٹیرینز والوں کے چارٹ میں نظر آتی ہے. اب اس میں جو 5واں زوڈک سائن ہوگا وہ آ جاتا ہے پائسز برج حوت. پائسز والوں میں کیونکہ یہاں پہ مرکری پلیسڈ ہے اور مرکری تیسرے گھر میں جوپیٹر کے ساتھ اچھی نظر بنا رہا ہے تو یہ چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ایک تو پائسز والے لوگ ہمت، حوصلہ، کانفیڈنس کی بلندی کی طرف آئیں گے، اپنے عزیز و قریب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ اپنے مراسم کو اچھا کریں گے. پھر یہ اپنی زندگی میں کچھ سفر کا ارادہ بنائیں گے. سفر کسی طور کے اوپر جو کر رہے ہیں ڈومیسٹکلی طور کے اوپر اس میں ان کے جو اسپیسیفک پرپزز ہوں گے یا سفر سے جڑے ہوئی جو ان کی توقعات ہوں گی وہ بہت اچھے انداز میں پوری ہو جائیں گے. ایون اگر یہ ہجرت کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس کے اسباب بھی ملیں گے اور ہجرت جو ہے
وہ ان کی زندگی میں نسبتاً زیادہ بلیسڈ ہوگی. تو اوور آل یہ 5 زوڈک سائنز ہیں جن کو ان 2 دنوں میں کیے گئے ہر طرح کے یہ کام جو کو میں نے بتایا ہے ان سے فیور, فائدہ, کامیابی اور خوش بختی ملنے کے چانسز بہت ہائی لائٹڈ ہیں. بہت شکریہ سر. جی 2 دن بہت اہم مئی سٹارٹ ہوتے ساتھ ہی, اور اس کے بعد یہ 2 دن کے فائدے پورا مہینہ کیا پورا سال چلیں گے, جو آپ کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں گے. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر موجود ہے, اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہیں تو اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر, اور آپ کے تحفے کا بھی بہت شکریہ جو آپ نے دیکھنے والوں کے لیے دیا. بہت شکریہ. سلام پاکستان.